उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। टॉप मिशन हिस्सा दोम मुसन्निफ मजहर कलीम। नाइफ अपने हेडक्वार्टर के ऑफिस में बैठा बड़ी बेचैनी के आलम में पहलू बदल रहा था। गुस्टाग ने उसे भी जनरल अस्पताल जाकर पाकिस्तानी एजेंटों के खात्मे का कहा था, लेकिन इसके ख्याल के मुताबिक इसका जाना ज़रूरी नहीं था, क्योंकि बेड्स पर पड़े हुए ज़ख्मियों को सिर्फ फायर करके हलाक करना कोई ऐसा मुश्किल काम नहीं था जिसके लिए वो भी अपने आदमियों के साथ जाता। इसलिए उसने अपने 2 आदमी डॉन और मीथो को ये काम सरअंजाम देने के लिए भेजा था। लेकिन उनको गए हुए तकरीबन 1 घंटा गुजर गया था, लेकिन अभी तक ना ही वो दोनों वापस आए थे, ना ही उनकी तरफ से कोई कॉल आई थी। इसलिए जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था उसकी बेचैनी में इजाफा होता जा रहा था। आखिर जब इससे रहा ना गया तो उसने फ़ोन का रिसीवर उठाया और इंक्वायरी से जनरल अस्पताल के शोबा एमरजेंसी का नंबर मालूम करके इसने नंबर प्रेस कर दिए। जनरल अस्पताल शोबा एमरजेंसी। राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से एक नुस्वानी आवाज़ सुनाई दी। यहाँ नेशनल गार्डन में ज़ख्मी होने वाले अफराद लाए गए हैं, अब इनकी क्या पोजीशन है? नाइफ ने पूछा। आप कौन साहब बोल रहे हैं? दूसरी तरफ से चौंक कर कहा क्या? मेरा नाम रॉबिन्सन है और मैं पब्लिक टाइम्स का क्राइम रिपोर्टर हूँ, नाइफ ने जवाब दिया। फिर तो आपके लिए खासी बड़ी खबर है। इन अफराद पर 2 मुसल्लह अफराद ने अचानक हमला कर दिया, लेकिन इन जख्मियों में से एक ने हैरत अंगेज तौर पर हमला करने वाले दोनों अफराद को हलाक कर दिया, जबकि थिएटर में जिन जख्मियों पर हमला किया गया था वो शदीद जख्मी हो गए, तो उन्हें ऑपरेशन थिएटर में ले जाया गया, जहां ऑपरेशन करके उन्हें बचा लिया गया। फिर इन अफराद के वारिस आ गए और उन्होंने उन्हें जनरल अस्पताल से डिस्चार्ज कराया और किसी प्राइवेट अस्पताल में ले गए। दूसरी तरफ मौजूद लड़की ने तफसील बताते हुए कहा तो नाइफ का चेहरा अपने 2 साथियों की मौत का सुनकर बिगड़ सा गया। हमला आवरों की लाशें कहाँ हैं? नाइफ ने कहा। वो पुलिस हेडक्वार्टर में हैं। दूसरी तरफ से जवाब दिया गया। इनके वारिस कौन थे जो उन्हें ले गए हैं और पुलिस ने उन्हें कैसे जाने दिया? नाइफ ने हैरत भरी लहजे में कहा। अगर आप मेरे बारे में अखबार में ना लिखें तो मैं बता देती हूँ, वरना मुझे मज़ीद कुछ नहीं मालूम। दूसरी तरफ से कहा क्या? आप बेफिक्र रहें, आपके बारे में कुछ नहीं लिखा जाएगा, ना ही आपका हवाला दिया जाएगा, नाइफ ने कहा। कराम्बी का सबसे खतरनाक ग्रुप, जिसे मास्टर हॉक ग्रुप कहा जाता है, वो इन जख्मियों को ले गया है। मास्टर हॉक खुद अपने साथियों के साथ यहाँ आया था और एक एक्रीमी भी उसके साथ था। लड़की ने जवाब दिया तो नाइफ पे इख्तियार उछल पड़ा। मास्टर हॉक खुद आया था? ये कैसे मुमकिन है? उसके आदमी तो आ सकते हैं, लेकिन वो खुद कैसे आ सकता है? नाइफ ने कहा। क्योंकि वो ये जानता था कि मास्टर हॉक कराम्बी के अंडरवर्ल्ड का किंग समझा जाता है और यहाँ की हुकूमत तक उससे खौफजदा रहती है, लेकिन वो खुद इतने मामूली काम के लिए कैसे जा सकता है? मैं दुरुस्त कह रही हूँ, आप यकीन करें या ना करें, आपकी मर्जी, लड़की ने जवाब दिया। ओके, बहरहाल आपका शुक्रिया और आप भी फिक्र रहें, आपका नाम नहीं आएगा, गुड बाय, नाइफ ने कहा और रिसीवर कोरिडोर पर पटक दिया। डॉन और मीठू दोनों हलाक हो गए हैं और जख्मी भी हाथ से निकल गया है। अब क्या होगा? बॉस टाग तो मुझे कच्चा चबा जाएगा, नाइफ ने बड़बड़ाते हुए कहा। इस मास्टर हॉक को मालूम होगा कि जख्मी अब कहाँ है। अगर इसे ये मालूम हो जाए तो अब भी इनका खात्मा किया जा सकता है। चंद लम्हे खामोश रहने के बाद नाइफ ने खुद कलामी के अंदाज में बोलते हुए कहा। उसके साथ ये ख्याल के आते ही वो चौंक पड़ा। उसे मास्टर हॉक के नायब माचियो का ख्याल आ गया था। माचियो अमली तौर पर मास्टर हॉक के ग्रुप का इंचार्ज था। वो बेहद लालची आदमी था और नाइफ के साथ भी उसके ताल्लुकात थे। इसलिए नाइफ को ख्याल आया था कि अगर माचियो को भारी रकम दी जाए तो इसे इस हस्पताल के बारे में मालूमात मिल सकती है जहां ये पाकिस्तानी एजेंट मौजूद है। चनाचा उसने एक बार फिर फ़ोन का रिसीवर उठाया और तेज़ी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। हॉक क्लब। राब्ता कायम होते ही एक सख्सी मर्दाना आवाज़ सुनाई थी। माचियो से बात कराओ, मैं उसका दोस्त नाइफ बोल रहा हूँ, नाइफ ने कहा। होल्ड करो, दूसरी तरफ से कहा क्या? माचियो बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद पहले से भी करख्त आवाज़ सुनाई थी। नाइफ बोल रहा हूँ माचियो, क्या तुम $1 लाख नकद कमाना चाहते हो? नाइफ ने इसकी लालची फितरत के पेश नज़र बराह रास्त बात करते हुए कहा। $1 लाख? हाँ, क्यों नहीं? माचियो के लहजे में इश्तियाक उभर आया था। तो फिर कहाँ मुलाकात हो सकती है? बोलो, तुम्हारे क्लब के अलावा, नाइफ ने कहा। तुम फ़ोन पर ही बता दो, ये फ़ोन महफूज है, माचियो ने कहा। नहीं, $1 लाख भी तो देने हैं, नाइफ ने कहा। अपने किसी आदमी के हाथ भिजवा देना, लेकिन बात तो बताओ, माचियो ने बेचैन से लहजे में कहा।
تمہارے ماسٹر نے جنرل ہسپتال سے چند افراد کو کسی پرائیویٹ ہسپتال میں شفٹ کرایا ہے۔ تمہارا ماسٹر خود جنرل ہسپتال گیا تھا۔ مجھے اس پرائیویٹ ہسپتال کا پتہ چاہیے، نائف نے کہا۔ اس کا مطلب ہے کہ تم میرے دوست نہیں دشمن ہو، تم مجھے ماسٹر کے ہاتھوں مروانا چاہتے ہو۔ ماچیو نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد کہا، تم مجھے اچھی طرح جانتے ہو ماچیو، میں حلف دیتا ہوں کہ تمہارا نام کبھی سامنے نہیں آئے گا، نائف نے کہا۔ اور تم مجھے $1,00,000 بھی دو گے، ماچیو نے کہا۔ ہاں، ابھی اور اسی وقت، لیکن معلومات درست اور حتمی ہو، نائف نے کہا۔ تو پھر سنو، برانک روڈ پر ایک پرائیویٹ ہسپتال ہے، کیئر ہسپتال، تم نے دیکھا ہوگا اسے، ماچیو نے کہا۔ ہاں، لیکن وہ تو عام سا ہسپتال ہے، نائف نے ایسے لہجے میں کہا جیسے اسے ماچیو کی بات پر یقین آ رہا ہو۔ ہاں، بظاہر عام سا ہسپتال ہے، لیکن اس کا ایک شعبہ تہ خانے میں ہے جسے سب سے مخفی رکھا گیا ہے، اور اس کا دروازہ ریڈیو کنٹرولڈ ہے تاکہ کسی کو معلوم نہ ہو سکے۔ البتہ اس کا ایک خفیہ راستہ بھی ہے جو ہسپتال کے انچارج ڈاکٹر کے کنٹرول میں رہتا ہے، جہاں سے سٹاف نرسیں اور ڈاکٹر آتے جاتے ہیں، جبکہ یہ ہسپتال ماسٹر ہاک کی ملکیت ہے، اور یہ خفیہ شعبہ بھی ماسٹر ہاک کے اپنے گروپ کے زخمیوں کے لیے علیحدہ بنایا گیا ہے، ماچیو نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ تو جنرل ہسپتال کے زخمیوں کو اب اس شعبے میں رکھا گیا ہے، نائف نے کہا۔ ہاں، ماچیو نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، میں تمہاری رقم کا چیک بھجوا رہا ہوں، نائف نے کہا، اور کوریڈور دبا کر اس نے رابطہ ختم کیا، اور پھر ٹون آنے پر اس نے تیزی سے یکے بعد دیگرے کئی نمبر پریس کر دیے۔ یس باس، دوسری طرف سے ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ رالف موجود ہے یہاں؟ نائف نے پوچھا۔ یس باس، دوسری طرف سے کہا گیا۔ اسے میرے پاس بھیجو، نائف نے کہا، پھر اس نے ریسیور رکھ دیا۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا اور ایک لمبے قد اور ورزشی جسم کا آدمی اندر داخل ہوا۔ اس نے نائف کو سلام کیا تو نائف نے سر ہلا کر اشارے سے سلام کا جواب دیا، اور میز کے دراز کھول کر اس میں سے ایک چیک بک نکال کر ایک چیک علیحدہ کیا، اس پر رقم لکھی اور دستخط کر کے اس نے چیک آنے والے نوجوان کی طرف بڑھا دیا۔ رالف، یہ چیک لے جاؤ اور ہاک کلب کے ماچیو کو دے آؤ، لیکن خیال رکھنا کسی اور کو معلوم نہ ہو سکے کہ یہ چیک ماچیو کو دیا گیا ہے، نائف نے کہا۔ لیکن باس، ماچیو تو کسی سے ملتا ہی نہیں، رالف نے کہا۔ اسے میرا حوالہ دینا، پھر وہ فوری ملاقات کرے گا، نائف نے کہا۔ یس باس، رالف نے کہا اور سلام کر کے واپس مڑ گیا۔ نائف کچھ دیر سوچتا رہا، پھر اس نے ایک بار پھر فون کا ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ یس باس، اس کے سیکریٹری کی آواز سنائی تھی۔ جان سے میری بات کراؤ، نائف نے کہا۔ یس باس، دوسری طرف سے کہا گیا، اور پھر لائن پر خاموشی طاری ہو گئی۔ یس باس، جونس بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد ایک اور موتمانہ آواز سنائی دی۔ جونس، میرے آفس میں آ جاؤ، ابھی اور اسی وقت، نائف نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور رکھ دیا۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا اور ایک درمیانے قد اور قدرے پھلے ہوئے جسم کا آدمی اندر داخل ہوا۔ یہ اس کا ساتھی جونس تھا۔ اس نے اندر آ کر اسے سلام کیا۔ بیٹھو جونس، نائف نے کہا تو جونس میز کی دوسری طرف کرسی پر بیٹھ گیا۔ تم نے ڈان اور میتھو کو جنرل ہسپتال میں پاکیشیائی ایجنٹوں کے خاتمے کے لیے بھیجا تھا، نائف نے کہا۔ یس باس، جونس نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ان دونوں کو ہلاک کر دیا گیا ہے اور پاکیشیائی ایجنٹوں کو بھی ایک پرائیویٹ ہسپتال میں منتقل کر دیا گیا ہے، نائف نے کہا تو جونس بے اختیار اچھل پڑا۔ دونوں ہلاک ہو گئے ہیں؟ وہ کیسے باس؟ وہاں کوئی مقابل تو تھا ہی نہیں، پھر کیسے اور کس نے انہیں ہلاک کیا؟ جونس نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ تفصیل کا تو مجھے علم نہیں، لیکن بہرحال یہ خبر درست ہے کہ وہ دونوں وہاں ہلاک ہو گئے۔ نہ صرف اب ان پاکیشیائی ایجنٹوں کو ماسٹر ہاک کی سرپرستی حاصل ہے، بلکہ انہیں وہاں سے اس پرائیویٹ ہسپتال میں بھی ماسٹر ہاک نے شفٹ کرایا ہے، نائف نے کہا۔ تفصیل کا تو مجھے علم نہیں، لیکن بہرحال یہ خبر درست ہے کہ وہ دونوں وہاں ہلاک ہو گئے۔ نہ صرف اب ان پاکیشیائی ایجنٹوں کو ماسٹر ہاک کی سرپرستی حاصل ہے، بلکہ انہیں وہاں سے اس پرائیویٹ ہسپتال میں بھی ماسٹر ہاک نے شفٹ کرایا ہے، نائف نے کہا۔ ماسٹر ہاک، یہ تو انتہائی خطرناک گروپ ہے، جونس نے کہا۔ ہاں، لیکن ہم نے بہرحال ان پاکیشیائی ایجنٹوں کو ہلاک کرنا ہے، چاہے کچھ بھی کیوں نہ ہو جائے، ورنہ ہم سب کے ڈیتھ آرڈر جاری کر دیے جائیں گے، نائف نے کہا۔ لیکن باس، یہ کیسے معلوم ہوگا کہ ان ایجنٹوں کو کہاں شفٹ کیا گیا ہے؟ جونس نے کہا۔ یہ بات بھی میں معلوم کر چکا ہوں، انہیں ماسٹر ہاک نے اپنی ذاتی ہسپتال میں داخل کرایا ہے۔ اس ہسپتال کا نام کیئر ہسپتال ہے اور یہ برانک روڈ پر ہے، نائف نے کہا۔ تو پھر کیا مسئلہ ہے باس؟ ہم اس ہسپتال کو ہی میزائلوں سے اڑا دیتے ہیں، جونس نے کہا۔
इस अस्पताल का एक खसूसी यूनिट तहखाने में है जिसका दरवाज़ा रेडियो कंट्रोल्ड है। अगर हमने बाहर से मिसाइल फायर किए तो ये यूनिट फिर भी मुतासिर नहीं होगा, नाइफ ने कहा। तो फिर आपके जहन में क्या प्लानिंग है? जॉन्स ने पूछा। तुम सोचो, इसलिए तो मैंने तुम्हें बुलाया है। ऐसी प्लानिंग करो कि ये लोग भी हलाक हो जाएं और हमें भी नुकसान ना उठाना पड़े, नाइफ ने कहा। 1 मिनट बॉस, जॉन्स ने कहा। उसके साथ ही उसने इस अंदाज में आंखें सुकेड़नी जैसे कोई खास बात सोच रहा हो। यस बॉस, एक शानदार प्लानिंग मेरे जहन में आ गई है, जॉन्स ने यकलख्त आंखें खोलकर मुसरत भरे लहजे में कहा। क्या? नाइफ ने चौंक कर पूछा। बॉस, इस अस्पताल की बिल्डिंग की साइड में एक होटल है। इस होटल के नीचे भी तहखाने हैं। इस होटल का नाम गोल्ड है और गोल्डमैन इसका मालिक है और जनरल मैनेजर भी। आपको भी मालूम होगा कि गोल्डमैन के ताल्लुकात चीफ से इंतहाई दोस्ताना है। इसे मुआवजा दिए जाने का यकीन दिलाया जाए तो वो हमारे साथ मुकम्मल तामुल करेगा। हम इस तहखाने की इस दीवार को जो अस्पताल से मुलिका तोड़कर बराह रास्त अस्पताल के इस तहखाने में दाखिल हो जाएंगे और वहाँ बेहोश कर देने वाली गैस फायर करके सबको बेहोश कर दिया जाएगा और फिर वहाँ मतलूबा अफराद को हलाक करके हम वापस आ जाएंगे, जॉन्स ने कहा। नहीं, गोल्डमैन को मालूम होगा कि इस अस्पताल का मालिक मास्टर हॉक है। जाहिर है दीवार की वजह से वो समझ जाएंगे कि ये काम गोल्ड होटल से ही किया गया था, इसलिए सारा नज़ला गोल्डमैन पर गिरेगा। अलबत्ता ये काम एक और अंदाज से किया जा सकता है। हम दीवार में सिर्फ इस कदर सुराख करें जिसे हलाक कर देने वाली गैस अंदर फायर की जा सके। इस तरह किसी को भी मालूम ना हो सकेगा कि गैस कहाँ से फायर की गई और इस यूनिट में मौजूद हर शख्स बेहोश होकर आखिरकार हलाक हो जाएगा। ऐसी गैस हमारे पास भी मौजूद है, नाइफ ने कहा। यस बॉस, आपने वाकई ही बेहतरीन प्लानिंग सोची है। मैं आसानी से गोल्डमैन को इस पर रजामंद कर लूँगा, जॉन्स ने कहा। ठीक है, तुम जाओ और गोल्डमैन से बात करो। वो जितनी रकम भी मांगे उसे दे दो, क्योंकि ये हमारी ज़िंदगी और मौत का मुआवला है। इसलिए हमने हर सूरत में पाकिस्तानी एजेंटों का खात्मा करना है, नाइफ ने कहा। तो जॉन सर हिलाता हुआ उठ खड़ा हुआ। उसके बाहर जाने के बाद नाइफ ने स्टोर में जाकर वहाँ से दीवार में सुराख करने वाला बेआवाज़ इलेक्ट्रिक बर्मा और इंतहाई जोर असर बेहोश कर देने वाली गैस के पिस्टल के साथ साथ और ये बैग लेकर वो वापस ऑफिस में आ गया। उसने यही फैसला किया था कि वो बराह रास्त सायानाइड गैस फायर करने की बजाय पहले ज़ोर असर बेहोश कर देने वाली गैस फायर कर देगा, क्योंकि सायानाइड गैस फौरी असर नहीं करती, इसमें कुछ वक्त लग जाता है। उनके मुखालिफ आम लोग नहीं थे, बल्कि इंतहाई तरबियत याफ्ता सीक्रेट एजेंट थे, इसलिए वो गैस का रंग देखकर ही मामला समझ जाएंगे। फिर वो इस तहखाने से निकल भी सकते हैं, जबकि ज़ोर असर बेहोश कर देने वाली गैस फायर होने से वो फौरी तौर पर बेहोश हो जाएंगे और फिर यकीनी तौर पर इनका खात्मा हो जाएगा। इस तरह मास्टर हॉक को पता ना चल सकेगा और पाकिस्तानी एजेंटों का खात्मा भी हो जाएगा। अब इसे जॉन्स की तरफ से कॉल का इंतज़ार था, क्योंकि फ़ोन की घंटी बज उठी तो नाइफ ने तेज़ी से हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, नाइफ बोल रहा हूँ, नाइफ ने तेज लहजे में कहा। स्टार्क बोल रहा हूँ नाइफ, जनरल अस्पताल की क्या रिपोर्ट है? दूसरी तरफ से स्टार्क की आवाज़ सुनाई दी तो नाइफ, जो उससे जॉन्स की कॉल समझा था, यकलख्त चौंक पड़ा। बॉस, हमारे पहुंचने से पहले उन्हें जनरल अस्पताल से किसी प्राइवेट अस्पताल में शिफ्ट कर दिया गया था और अब हमारे आदमी इस अस्पताल को ट्रेस कर रहे हैं। जैसे ही इस अस्पताल का पता चला हम फौरी तौर पर वहां रेड कर देंगे, नाइफ ने कहा। किसी ने उन्हें वहां से शिफ्ट कराया है? यहाँ उनका हमदर्द कौन हो सकता है? स्टार्क ने चौंक कर पूछा। बॉस, मास्टर हॉक खुद वहां गया था। मेरे 2 आदमी इससे पहले वहां पहुंच गए थे, लेकिन इन दोनों को हलाक कर दिया गया, नाइफ ने कहा। क्या कह रहे हो? तुम्हारे 2 आदमी हलाक कर दिए गए? क्या मास्टर हॉक ने ऐसा किया? स्टार्क ने चौंक कर पूछा। नहीं बॉस, इन पाकिस्तानी एजेंटों ने। इनमें से एक इस वक्त वॉशरूम में था। जब मेरे 2 आदमी वहां दाखिल हुए तो वॉशरूम से बाहर आ गया। फिर मेरे आदमियों ने सामने मौजूद 2 एजेंटों पर फायर खोल दिया तो इसके तीसरे साथी ने हमारे 2 आदमियों को हलाक कर दिया। जिन पर फायर खोला गया था वो शदीद जख्मी हो गए। उन्हें ऑपरेशन थिएटर ले जाया गया। फिर मास्टर हॉक वहां पहुंच गया और इन सबको वहां से शिफ्ट करा दिया गया। अब हम इनको तलाश कर रहे हैं, नाइफ ने कहा। इस मास्टर हॉक पर हाथ डाल देना था, स्टार्क ने कहा। बॉस, इसका कोई फायदा ना था। मास्टर हॉक जैसे आदमी मर तो सकते हैं लेकिन जुबान नहीं खोल सकते, फिर हमेशा के लिए हमारी और उसकी आपस में ठन जाती। इसलिए हम अपने तौर पर इन एम्बुलेंसों के जरिए इस अस्पताल को तलाश कर रहे हैं। जैसे ही हमें इसका पता चला हम वहां रेड करा देंगे। इनका खात्मा बहरहाल अब यकीनी हो चुका है, नाइफ ने कहा। तुम्हारे कौन से 2 साथी हलाक हुए हैं? स्टार्क ने पूछा। डॉन और मीथो, नाइफ ने जवाब दिया।
ویری بیڈ. اگر اس طرح ہمارے ساتھی ہلاک ہوتے رہے تو ہم سب کا خاتمہ یقینی ہے. اسٹارک نے کہا. آپ بے فکر رہیں باس، آج ہی یقینی طور پر ان پاکیزائی ایجنٹوں کا خاتمہ ہو جائے گا. نائف نے کہا. اوکے، جلد از جلد یہ کام سر انجام دو، ورنہ اگر یہ رپورٹ سیکشن ہیڈ کوارٹر تک پہنچ گئی تو ہم سب کا فوری اور یقینی خاتمہ ہو جائے گا. اگر ویسے یہ لوگ ٹریس نہ ہوں تو اس ماسٹر ہاک پر چڑھ دوڑو، پھر جو ہوگا دیکھا جائے گا. اسٹارک نے کہا. یس باس، نائف نے جواب دیا. پھر دوسری طرف سے رابطہ ختم ہوتے ہی اس نے ریسیور رکھا ہی تھا کہ فون کی گھنٹی ایک بار پھر بج اٹھی تو نائف نے ریسیور اٹھا لیا. یس، نائف بول رہا ہوں. نائف نے کہا. جونز بول رہا ہوں باس. گولڈ مین تو ایکریمیا گیا ہوا ہے. اس کے اسسٹنٹ مورتھی سے میری بات ہو چکی ہے. ملک کا تہ خانہ ویسے ہی خالی ہے، اسے اسٹور بنایا گیا ہے. $1,00,000 کے عوض مورتھی نے ہمیں وہاں اپنی کارروائی کرنے کی اجازت دے دی ہے. آپ خود آ جائیں، میں گیٹ پر آپ کا انتظار کر رہا ہوں. جونز نے کہا. ٹھیک ہے، میں آ رہا ہوں. نائف نے کہا اور ریسیور رکھ کر وہ اٹھا اور میز پر پڑا ہوا بیگ جس میں اس نے اسٹور میں سے ضروری سامان لے کر رکھا تھا اٹھا کر وہ تیز تیز قدم اٹھاتا بیرونی دروازے کی طرف بڑھتا چلا گیا. تھوڑی دیر بعد اس کی کار تیز رفتاری سے دوڑتی ہوئی گولڈ ہوٹل کی طرف بڑھی چلی جا رہی تھی. جولیا کے فلیٹ میں اس وقت صالحہ، کیپٹن شکیل اور صفدر موجود تھے. جولیا نے اپنے طور پر ان سب کو اپنے فلیٹ پر کال کیا تھا تاکہ ان فارغ دنوں میں دارالحکومت سے باہر کسی تفریحی مقام پر جا کر کچھ روز گزارے جائیں، کیونکہ فارغ رہنے کی وجہ سے تقریباً سبھی بے حد بور ہو چکے تھے. جولیا نے صدیقی اور اس کے ساتھیوں کو بھی کال کیا تھا، لیکن ان میں سے کوئی بھی اپنے فلیٹ پر موجود نہ تھا، اس لیے جولیا نے اس کا نام ریکارڈ کرا دیے تھے. عمران کے فلیٹ پر بھی جولیا نے فون کیا تھا، لیکن دوسری طرف سے گھنٹی بجتی رہی اور کسی نے کال اٹینڈ نہ کی تو جولیا سمجھ گئی کہ عمران اور سلیمان دونوں ہی فلیٹ میں موجود نہیں. وہاں اس نے پیغام ریکارڈ کرا دیا. ان سب کو اپنے اپنے ساتھیوں کے ساتھ آنے کا انتظار تھا کہ کال بیل بجی تو صفدر اٹھ کر بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا. تھوڑی دیر بعد وہ واپس آیا تو تنویر اس کے ساتھ تھا. میرا خیال ہے کہ عمران اور دوسرے ساتھیوں کو دوبارہ کال کیا جائے، جولیا نے کہا. دوسرے ساتھی؟ تنویر نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے چونک کر کہا. صدیقی اور اس کے ساتھی وہ اپنے فلیٹس پر موجود نہیں تھے، اس لیے میں نے پیغام ریکارڈ کرا دیا تھا، لیکن ان میں سے کوئی بھی ابھی تک نہیں پہنچا، جولیا نے کہا. چیف نے ٹیم بدل دی ہے، اب صدیقی اور اس کے ساتھی بیرونی مشنز پر کام کریں گے اور اندرون ملک مشنز پر ہمیں کام دیا جائے گا، تنویر نے منہ بناتے ہوئے کہا. لیکن تمہیں کیسے معلوم ہوا کہ وہ مشن پر گئے ہیں؟ اگر ایسا ہوتا تو بہرحال ہدایت تو جولیا کے ذریعے ہی انہیں دی جاتی، صفدر نے کہا. جولیا کے سیٹ اپ عمران نے سنبھال لی ہے، وہ بھی ان کے ساتھ کیا ہوا ہے اور اس نے انہیں بریف بھی کیا تھا، تنویر نے جواب دیا. یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ تمہیں کس نے بتایا؟ جولیا نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا. صدیقی نے، تنویر نے مختصر سا جواب دیا. کب؟ جولیا نے حیران ہو کر پوچھا. تقریباً 1 ہفتہ پہلے، تنویر نے جواب دیا. کھل کر بات کرو تنویر، تم تو ایسے جواب دے رہے ہو جیسے پہیلیاں بجھوا رہے ہو، صفدر نے قدرے غصے لے لہجے میں کہا. 1 ہفتہ پہلے میری ایک ہوٹل میں صدیقی سے ملاقات ہوئی تھی. اس نے بتایا تھا کہ وہ چاروں ملک سے باہر ایک اہم مشن پر جا رہے ہیں. عمران ابھی ان کے ساتھ نہیں جا رہا، جب وہ ابتدائی مشن مکمل کر لیں گے تو پھر عمران ان کے ساتھ آ ملے گا. میرے پوچھنے پر اس نے بتایا کہ ان چاروں سے کام نہ ملنے کی وجہ سے 4 سٹار سے چیف کو استعفیٰ دینے کی بات کی تھی. چیف نے ان کے استعفیٰ منظور کرنے کی بجائے انہیں مشن پر جانے کا حکم دے دیا. میں نے اس سے پوچھا کہ مس جولیا نے تو اس کا کبھی ذکر ہی نہیں کیا، تو صدیقی نے بتایا کہ یہ ساری کارروائی عمران کے ذریعے ہوئی ہے، تو میں خاموش ہو گیا. ویسے حقیقت یہ ہے کہ مجھے یقین نہیں آیا تھا، لیکن پھر صدیقی اور اس کے 3 ساتھی غائب ہو گئے. البتہ عمران یہاں موجود تھا. پھر اب مجھے معلوم نہیں کہ عمران بھی گیا ہے یا نہیں، تنویر نے اس بار تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا. اس کا مطلب ہے کہ عمران کی سازش کامیاب رہی، جولیا نے پھنکارتے ہوئے لہجے میں کہا تو سب بھی اختیار چونک پڑے. عمران صاحب کی سازش؟ کیا مطلب؟ صفدر نے حیران ہو کر کہا. عمران کی کافی عرصے سے کوشش تھی کہ سیکرٹ سروس میں تفرقہ پیدا ہو جائے اور ہم گروپ بنا کر ایک دوسرے سے علیحدہ ہو جائیں، اور اب یہ سازش کامیاب ہو گئی. میں چیف سے بات کرتی ہوں، جولیا نے غصے لے لہجے میں کہا. مس جولیا، چیف اتنا احمق نہیں جتنا آپ نے اسے سمجھ لیا ہے. وہ عمران صاحب کی بھی صرف وہ بات مانتے ہیں جس میں اسے ملک و قوم کا کوئی مفاد نظر آتا ہے. اگر صدیقی اور اس کے ساتھیوں کو مشن پر بھجوایا بھی کیا ہے تو پھر لازماً اس کے پس منظر میں کوئی خاص بات ہوگی، صفدر نے بڑے برادرانہ لہجے میں کہا.
جولیا تم چیف کی بجائے عمران سے بات کرو، صالحہ نے کہا تو جولیا نے اسبات میں سر ہلاتے ہوئے فون کا ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ آخر میں اس نے لاؤڈر کا بٹن بھی پریس کر دیا۔ سلیمان بول رہا ہوں۔ رابطہ قائم ہوتے ہی دوسری طرف سے سلیمان کی آواز سنائی تھی۔ جولیا بول رہی ہوں سلیمان، عمران کہا ہے، اس سے میری بات کراؤ۔ جولیا نے کہا، مس جولیا صاحب ٹائیگر جوزف اور جوانا کے ساتھ ملک سے باہر گئے ہوئے ہیں۔ دوسری طرف سے سلیمان کے موتبانہ آواز سنائی دی تو جولیا سمیت سب بے اختیار چونک پڑے۔ کب گئے ہیں؟ جولیا نے پوچھا۔ کافی دن ہو گئے ہیں، سلیمان نے جواب دیا۔ اوکے، جولیا نے کہا اور ڈھیلے ہاتھوں سے ریسیور رکھ دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ اب چیف کی نظروں میں ہماری اہمیت ٹائیگر جوزف اور جوانا سے بھی کم ہو گئی ہے، یکلخت تنویر نے کہا تو سب ایک بار پھر چونک پڑے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم سیکرٹ سروس کے ممبران ہیں، ان کا تو کوئی تعلق سیکرٹ سروس سے نہیں، وہ تو عمران کے ساتھ ہیں اور عمران انہیں اپنے طور پر ساتھ لے گیا ہوگا، اس بار صفدر نے کہا۔ بہرحال تنویر کی بات درست ثابت ہوئی کہ اب ہم پر صدیقی اور اس کے ساتھیوں کو ترجیح دی جا رہی ہے۔ جولیا نے کہا، آپ اس انداز میں کیوں سوچ رہی ہیں مس جولیا؟ پہلے جب ہم بیرونی مشن پر جاتے تو کیا اس وقت بھی یہ ترجیح والی بات آپ کے ذہن میں آئی تھی؟ جس طرح ہم سیکرٹ سروس کے ممبران ہیں، اس طرح صدیقی اور اس کے ساتھی بھی اور کسی بھی طرح یہ ہم سے کم نہیں۔ چیف مشن کے حالات و واقعات اور اس کی سنگینی دے کر انتخاب کرتا ہے کہ کسے بھجوانا ہے اور کسے نہیں۔ صفدر نے کہا، پہلے تو پوری ٹیم مشن پر جاتی تھی لیکن اب ایسا نہیں ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ اب گروپ کیوں بنائے گئے ہیں؟ تنویر نے ایک بار پھر زہریلے لہجے میں کہا۔ جس مشن پر پوری سیکرٹ سروس کی ضرورت ہو، چیف اب بھی پوری ٹیم کو بھجواتا ہے، صفدر نے جواب دیا۔ پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی، فون کی گھنٹی بج اٹھی تو جولیا نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ جولیا بول رہی ہوں، جولیا نے کہا۔ X2 دوسری طرف سے چیف کی آواز سنائی دی تو جولیا بے اختیار چونک پڑی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر لاؤڈر کا بٹن پریس کر دیا۔ یس چیف، جولیا نے موتبانہ لہجے میں کہا۔ تم سب یہاں اکٹھے ہو، کوئی خاص وجہ؟ چیف کا لہجہ بے حد سر تھا۔ نہیں چیف، کوئی خاص وجہ نہیں، سب فارغ رہ کر بور ہو رہے تھے، اس لیے میں نے سب کو کال کیا کہ ہم کچھ روز باہر جا کر گھوم آئیں تاکہ بوریت سے نجات مل سکے۔ جولیا نے جواب دیا، تمہاری فراغت کے دن ختم۔ تم نے صالحہ، تنویر، کیپٹن شکیل اور صفدر کے ساتھ فوری طور پر کرامی پہنچنا ہے۔ پہلے تم یہاں سے پہلی دستیاب فلائٹ میں کافرستان پہنچو گے اور پھر وہاں سے کرامی جاؤ گے۔ تم نے ایگریمنٹ میکر میں یہاں سے روانہ ہونا ہے۔ کرامی میں عمران، صدیقی اور ان کے ساتھی موجود ہیں، لیکن جوزف کے علاوہ باقی سب شدید زخمی ہیں۔ جوزف البتہ کم زخمی ہے، اس لیے ان سب کو واپس کال کر لیا گیا ہے۔ چیف نے کہا تو سب بے اختیار اچھل پڑے۔ کیا عمران بھی زخمی ہے؟ جولیا نے بھی اختیار ہو کر پوچھا۔ نہیں، عمران زخمی نہیں، البتہ چوہان اور نعمانی پہلے سے شدید زخمی تھے۔ پہلا میرا خیال تھا کہ ان دونوں کو واپس کال کر کے یہاں سے 2 ممبر بھجوا دیے جائیں، لیکن اب رپورٹ ملی ہے کہ صدیقی، خاوت، ٹائیگر اور جوانا بھی شدید زخمی ہیں۔ جوزف بھی زخمی ہے لیکن نسبتاً کم زخمی ہیں، اس لیے سوائے جوزف اور عمران کے باقی سب کو واپس کال کر لیا گیا ہے۔ اب ان کی جگہ تم نے وہاں کام کرنا ہے، چیف نے کہا۔ کیسے زخمی ہو گئے ہیں یہ لوگ چیف؟ جولیا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ بلیک تھنڈر کی ایک لیبارٹری میں ایسی غیر فطری مخلوق کلوننگ کے ذریعے پیدا کی جا رہی ہے جو پوری انسانیت کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس کی اطلاع سپر پاورز کو ملی تو ان سب نے متفقہ طور پر فیصلہ کیا کہ بلیک تھنڈر سے مقابلہ صرف پاکیزہ سیکرٹ سروس ہی کر سکتی ہے۔ چنانچہ تمام سپر پاورز نے حکومتی سطح پر ہماری حکومت سے درخواست کی، لیکن جب فائل میرے پاس پہنچی تو مجھے اس پر یقین نہ آیا، جس پر میں نے عمران کی ڈیوٹی لگائی کہ وہ اس سلسلے میں مزید معلومات حاصل کرے۔ میں نے اپنے ذرائع سے بھی معلومات حاصل کی تو پتہ چلا کہ سپر پاورز کو جو معلومات ملی ہیں وہ درست ہیں، لیکن سپر پاورز باوجود شدید ترین کوششوں کے اس لیبارٹری کا محل وقوع معلوم نہیں کر سکی تھی۔ البتہ بلیک تھنڈر کو بھی اس کی اطلاع مل گئی کہ پاکیزہ سیکرٹ سروس اس کے مقابلے پر آ رہی ہے تو وہ ریڈ الرٹ ہو گئے، چونکہ عمران کے بارے میں انہیں اچھی طرح معلوم ہے اور وہ لوگ عمران کی نقل و حرکت سے یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکیزہ سیکرٹ سروس حرکت میں آئی ہے یا نہیں، اور چونکہ لیبارٹری کے بارے میں حتمی معلومات موجود نہیں تھی، صرف ایک چھوٹا سا کلو تھا کہ یورپی ملک کرانس کے ایک آدمی کیلون کے ذریعے اس لیبارٹری کو سپلائی بھجوائی جاتی ہے،
चनाचा इस क्लू पर काम करके आगे बढ़ा जा सकता था, लेकिन इमरान को वहां नहीं भिजवाया जा सकता था। और चूंकि तुम और तुम्हारे साथी जो बैरूनी मिशंस पर इमरान के साथ जाते रहते थे, इनके बारे में भी यकीनन बीटी के एजेंटों को कुछ ना कुछ मालूमात होंगी, इसलिए मैंने सदी की उसके साथियों को लेबॉर्ट्री का हतमी क्लू हासिल करने के लिए करास भिजवा दिया। ये लोग आगे बढ़ते रहे, लेकिन फिर एक जजीरे ग्लॉस्टर पहुंचकर फंस गए। उनके पास आगे बढ़ने का कोई क्लू ना था। फिर इमरान ने अपने तौर पर काम किया और हतमुल मालूमात हासिल की। ये लेबॉर्ट्री शुमाली अफ्रीका के इंतहाई खौफनाक जंगलात में बनाई गई है। सदीकी और इसके साथी चूंकि पहले ही इस मिशन पर काम कर रहे थे, इसलिए मैंने उन्हें हुक्म दिया कि वो ग्लॉस्टर से कराबी पहुंच जाएं। आगे चूंकि जंगल में मिशन मुकम्मल करना था, इसलिए इमरान अपने साथी टाइगर, जोसेफ और जवाना को लेकर कराबी पहुंच गया। लेकिन इनके पहुंचने से पहले सदीकी और इसके साथियों को बीटी के एजेंटों ने ट्रेस कर लिया और चौहान और नुमानी दोनों शदीद जख्मी होकर अस्पताल पहुंच गए। उसके बाद बाकी साथी भी दूसरे अस्पताल में जख्मी कर दिए गए। चीफ ने पूरी तफसील बताते हुए कहा तो चीफ की तफसील बताने पर जूलिया, तनवीर दोनों के चेहरों पर शर्मिंदगी के आसार उभर आए थे, जबकि सफदर मुस्कुरा रहा था। यस सर, हम तैयार हैं सर, जूलिया ने जवाब दिया। इमरान ने वहाँ कराबी में एक रिहाइशगाह हासिल कर ली है, इसका पता मैं बता देता हूँ। तुमने वहाँ पहुँचना है, फिर इमरान तुम्हें लीड कर लेगा, चीफ ने कहा। फिर उन्हें एड्रेस बता दिया गया। तुम फौरी तौर पर कागजात सीट नंबर 30 के मुताबिक एक्रीमियन मेकअप कर लो। कागजात तुम्हें दानिश मंजिल के मखसूस रिसीविंग बॉक्स में मिल जाएंगे। तुम सब पहली दस्तयाब फ्लाइट से इन कागजात की मदद से काफरिस्तान जाओगे। मैंने काफरिस्तान में फॉरेन एजेंट नॉट्रॉन को हुक्म दे दिया है, वो वहाँ से तुम्हारी कराबी रवानगी की फौरी इंतजाम करेगा। नॉट्रॉन का आदमी तुम्हें काफरिस्तानी एयरपोर्ट पर मिलेगा, चीफ ने तफसीलन हदायत देते हुए कहा। यस बॉस, जूलिया ने कहा। तो दूसरी तरफ से राब्ता ख़त्म हो गया तो जूलिया ने भी फिर एक तवील सांस लेते हुए रिसीवर रख दिया। हम भी ख्वामख्वाह के शकूक में मुब्तला हो जाते हैं, जूलिया ने कहा। अब हमें असल हालात का तो बहरहाल इल्म नहीं था, तनवीर ने भी शर्मिंदा से लहजे में कहा। जल्दी करो, हमें फौरी रवाना होना है, सफदर ने कहा। तो सबने अस्बात में सर हिला दिए। इमरान केयर अस्पताल के खसूसी शोबे में अपने साथियों के पास मौजूद था। सारे साथी होश में थे, लेकिन वो सब खासे जख्मी होने की वजह से बेड्स पर ही लेटे हुए थे। अलबत्ता जोसेफ इमरान की कुर्सी के पीछे खड़ा था, वो आसानी से चल फिर सकता था। इमरान ने उसे कुर्सी पर बैठने के लिए कहा था, लेकिन उसने बैठने से इनकार कर दिया था। इमरान ने उन्हें बताया था कि उसने चीफ को रिपोर्ट दे दी है और चीफ ने उन्हें पाकिशा भिजवाने का हुक्म दिया है। इमरान साहब, शायद हमारी किस्मत ख़राब है, खुदा खुदा करके हमें बैरूनी मिशन पर भिजवा दिया गया, लेकिन हम सब जख्मी होकर नाकारा हो गए, सदीकी ने कहा। तुम्हारी जगह अगर सफदर और उसके साथी होते तो इनके साथ भी यही कुछ होता। इस बार मुकाबला बीटी के एजेंटों से है और बीटी के एजेंटों का जाल पूरी दुनिया में फैला हुआ है, इसलिए किस्मत से गिले शिकवे की कोई ज़रूरत नहीं। अलबत्ता मेरा वादा है कि तुम ठीक हो जाओ तो मैं चीफ से कहकर आइंदा मिशन में तुम्हारे साथ तुम्हें ले जाऊंगा, इमरान ने कहा। तो सदीकी का चेहरा खुल उठा और बाकी साथी भी मुस्कुराने लगे। लाइक, कमेंट, शेयर, प्रेस द बेल आइकन